نبی اکرم شفیع اعظم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نبی اکرم شفیع اعظم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم ملی ہے دل کو خبر آپ سا چمکتے ہیں آسمانوں میں مثال نور سحر آپ سا نہیں کوئی شمس و قمر آپ سا نہیں کوئی ہے دل کو خبر آپ سا نہیں کوئی جہاں میں ہے نظر آپ سا نہیں کوئی حجر کلام کرے اور کرے سلام شجر حجر کلام کرے اور کرے سلام شجر جو سب پہ اثر آپ سا نہیں کوئی ہے دل کو خبر آپ سا نہیں کوئی جہاں میں ہے نظر آپ سا نہیں کوئی سلام آپ کی رحمت پہ سب جہانوں کا سلام آپ کی رحمت پہ سب جہان